السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سامعین، 14 جمادی الاولى ہے، 9 دسمبر ہے، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کی خبروں کی شروعات دار العلوم زکریہ کے استاد قاری محمد اطہر صاحب کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے. یہ تلاوت 24 گھنٹے پہلے اسی ادارے میں منعقد رابطہ مدارس کے اجلاس عام میں کی گئی ہے. يصلون يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله
فسبح بحمد ربك واستغفره.